भुट्टो। मैं ना सिर्फ वो जो यहाँ कराची में हमारे साथ मौजूद हैं, मगर साथ साथ मेरे साथियों जो लड़कानों में, घोटकी में, शहीद बेनज़ीराबाद में, मीर ख़ास में और जगह जगह हमारे साथ ऑनलाइन शरीक हैं। आप सबको मैं वेलकम करता हूँ इस तारीख़ी मौके पे जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बेनज़ीर इनकम पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी हारी कार्ड की इफ्तिताही तकरीब से इस वक्त खिताब कर रहे हैं। इससे कबल सीएम सिंध ने भी इस तकरीब से खिताब किया और उन्होंने कहा कि हम कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हारी कार्ड्स तकसीम किए जाएं और हारियों को रजिस्टर्ड करने के लिए 2022 से हमने काम शुरू कर दिया था, जिसके बाद दरमियान में निगरां सेटअप आया जिसकी वजह से काम थोड़ा सा रुक गया था, लेकिन उसके बाद फ़ौरन हुकूमत संभालने के फ़ौरन बाद से एक दफ़ा फिर से इस पर काम शुरू कर दिया गया। जब हमने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को मुतारिफ़ करवाया तो हमें इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों को माली मदद पहुंचाना था, और आपने देखा कि किस तरीके से हमारा वो इनिशिएटिव ना सिर्फ पाकिस्तान में एक ऐसा मिसाल बन गया है मगर दुनिया भर में इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस भी मानते हैं, बाकी ममालिक भी मानते हैं कि गुर्बत का मुकाबला करने के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इंटरनेशनली एक गोल्ड स्टैंडर्ड है। और वो आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बीबी कार्ड को मुख्तलिफ ममालिक में अब उनको वहाँ भी इसी बुनियाद पे निज़ाम शुरू कर रहे हैं। जैसे मिस्र में इन्होंने शहीद बीबी कार्ड की कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करवाया। भारत के हाल ही में इंतख़ाबात हुए और वहाँ जो उनके अपोजिशन जमातें थे उनके मंशूर में आप ही की बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरह भारत के औरतों को माली मदद पहुँचाने के मंसूबा मौजूद था। खैर वो जमात जीता नहीं, लेकिन आपका जो मंसूबा है, आपका जो मंशूर है, वो ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं मगर अब दुनिया में एक मिसाल बन चुका है। और हम हमेशा ना सिर्फ इनकलाबी काम करते हैं मगर गरीबों के लिए ये इनकलाबी काम करते हैं। शुरू हम हुए थे कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़मानों में, जहाँ हमने इस मुल्क की गरीब अवाम को हकूक दिए, आवाज़ दिया, ताकत दिया, जहाँ हमने इस मुल्क के मज़दूरों को हक दिए, इस मुल्क के किसानों को हक दिए। ना सिर्फ हक दिए, हमने इस मुल्क के गरीब हारी को, गरीब किसान को ज़मीन का मालिक बनाया। ये आपका कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में जो आपने इस मुल्क के छोटे किसानों के लिए जो इनकलाब लेकर आए थे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वक्त जब शहीद बीबी वज़ीर आज़म होती थी तो इस मुल्क के हर एक हारी, हर एक किसान, छोटे किसान को ये मालूम था कि शहीद बीबी वज़ीर आज़म बैठी है तो ऐसी ही है कि हारी खुद इस मुल्क की वज़ीर आज़म का ओहदा संभाल रहे हैं। मैं आपको बेपनाह एग्जाम्पल्स दे सकता हूँ चाहे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने, चाहे वो IMF हो, चाहे वो मुल्क के मुआशी माहिरीन हो या सो कॉल्ड माहिरीन हो, उन सब को मना करके पाकिस्तान की पूरी मीशत को ऐसे चलाती थी कि सबसे पहले फ़ायदा अगर मेरे हारी को जाएगी, अगर सबसे पहले फ़ायदा इस मुल्क के किसान को जाएगा तो आखिर इस मुल्क की पूरा का पूरा मीशत को वो फ़ायदा पहुँचेगा। एक तारीख़ी एग्ज़ाम्पल वो ये है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़मानों में हमारे यहाँ जो आलू का काश्त था उसमें एक बम्पर क्रॉप मौजूद था, और जिस तरीके से हुकूमत के पॉलिसीज़ ने हाल ही में हमारा वीट का क्रॉप को नुकसान पहुंचाया, दूसरे मीशत के ज़राए मीशत के शोबे में नुकसान पहुंचा गया, तो उन ज़मानों में
इसी तरीके से हमारा गरीब किसानों का, हारियों का मुआशी कत्ल का खतरा था कि ये जो इन्होंने आलू काश किए थे वो अब बेच नहीं सकते थे, उसका वो कीमत नहीं मिल रहा था। तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने फैसला क्या किया? तब भी IMF होता था, तब भी पाकिस्तान में मुआशी बहरान था, तब भी किसी न किसी बहाने हमें कहा जा रहा था कि हमारे पाकिस्तान एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। मगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ये फैसला किया कि ये सारे जो माहिरीन हैं बैनुल अक़वामी या इस्लामाबाद में और इधर कराची में बैठे हुए, इनसे ज़्यादा मैं जानती हूँ, मैं उस मुल्क की मुंतखब वज़ीर आज़म हूँ, मैं इस मुल्क की अवाम का नुमाइंदगी कर। और शहीद बीबी ने ये दिलेर फैसला लिया कि हुकूमत वो आलू का जो फसल था वो हुकूमत खरीदेगी। पूरा इस्लामाबाद में बैठे हुए बाबू जो है वो चीख उठे, ये बीबी अब कैसे करेगी, पैसे नहीं है, हम खरीदेंगे तो करेंगे क्या इनके साथ? तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि मुझे कोई परवाह नहीं, आप ये तमाम आलू खरीद के समंदर के मछलियों को खिला दे, मगर मेरा मुल्क का किसान, मेरा मुल्क का हारी भूखा नहीं सोएंगे। जब सदर ज़रदारी ने इस मुल्क की सदारत पहली दफा संभाला तो जो नुकसान पहुंचाया गया था पाकिस्तान की मईशत को अपनी जगह, खास तौर पे पाकिस्तान की ज़राई मईशत को, जो हमारा मईशत की बैकबोन है, वो पूरी दुनिया के सामने था। पाकिस्तान जो अपने आप को एक ज़राई मुल्क कहलाता था, सदर ज़रदारी का इस मुल्क का सदर बनने से पहले गंदम बाहर से मंगवाता, चावल बाहर से मंगवाते थे, चीनी बाहर से मंगवाते थे। आपका पाकिस्तान का अवाम का टैक्स का रुपया का पैसा डॉलर में कन्वर्ट करके बाहर यूक्रेन के किसानों को, रूस के किसानों को, यूरोप के किसानों को, अमेरिका को किसानों को दिलवा के हम अपना सामान खरीद रहे थे। पाकिस्तान का किसान, पाकिस्तान का हारी, पाकिस्तान का ज़राई शोबा बिल्कुल ही तबाह और बर्बाद हुआ। तो सदर ज़रदारी ने क्या किया? सदर ज़रदारी ने यह फैसला किया कि वही पैसा, वही रुपया जो मैं डॉलर में कन्वर्ट करके जाके किसी यूक्रेन का किसान के जेब में दिलवा के उनका महंगा फसल यहां मंगवा के, उनका गंदम जो हम खा भी नहीं सकते वो मंगवा के, ये नुकसान पहुंचाने के बजाय सदर ज़रदारी ने भी उतना ही बहादुर और उतना ही विजनरी फैसला लिया जैसे शहीद बीबी। सदर ज़रदारी ने यह तय किया कि वही पैसा मैं किसी बैनुल अक़वामी किसान के जेब में नहीं, मैं पाकिस्तान का किसान का जेब में दिलवाऊंगा। वही पैसा सदर ज़रदारी ने आपके क्रॉप सपोर्ट प्राइस की सूरत में, आपको माली मदद की सूरत में इन्हीं शोबे में इस्तेमाल किए, और एक साल की अंदर ही अंदर एक ज़राई इनकलाब शुरू हो गया। वही पाकिस्तान जो बाहर से गंदम मंगवाता था, चीनी मंगवाता था, चावल मंगवाता था, एक साल के अंदर ही अंदर हमारा हारी, हमारा किसान की खून पसीने की मेहनत की वजह से थोड़ा सा अपना ही हुकूमत की मदद के बाद वो ना सिर्फ पाकिस्तान का पूरा ज़रूरियात वो मुकम्मल कर रहे थे, मगर वो पाकिस्तान का चावल, पाकिस्तान का चीनी, पाकिस्तान का गंदम बाहर बेच रहे थे, एक्सपोर्ट कर रहे थे, और आपका पूरा का पूरा मुईशत पैरों पे खड़ा हो गया।
آج جب ہم پاکستان کی معیشت کا جائزہ لیتے ہیں اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہر طبقے پریشان ہیں، ہر طبقے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، تو ہمارا ذمہ داری ہوتے ہیں بطور آپ کے منتخب نمائندے، ہم نے فیصلے کرنے ہیں آپ کے لیے تاکہ ہم آپ کے مسائل حل کر سکیں، چاہے وہ آپ کے ذرائع معیشت کے حوالے سے ہو، معیشت کے حوالے سے ہو، قانون سازی کے حوالے سے ہو۔ یہ تو ہمارا کام ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ نے ہمیں منتخب کیا ہے۔ تو ہمیں ہمارا جنریشن کا جو کسان ہیں، جو ہاری ہے، میں ان کے لیے بہت ہی پریشان ہوں۔ خوف یہ ہے کہ جس ذرائع معیشت سے ہم نسلوں سے نسلوں کیا ہزاروں سال سے انڈس ویلی سویلائزیشن سے جو کاسٹ، جو ذرائع معیشت ہمارا طریقہ روزگار رہا ہے، جس طریقے سے پرانے سویلائزیشن سے لے کے برٹش راج سے ہوتے ہوئے، بھارت کی کالونی کے ہوتے ہوئے ہمارا آزاد ملک بننے تک اور آج تک، جس کے ذریعے ہم اپنا معیشت چلاتے ہیں، اپنے آپ کو کھلاتے ہیں، ان کے بنیادوں ہل رہے ہیں۔ یہ پورا کا پورا نظام خطرہ میں ہے۔ ایک طرف موسمی تبدیلی کا خطرہ، جس کی نقصان ہر پاکستانی اٹھا رہا ہے، لیکن اگر اس جنگ میں کوئی صف اول کا کردار ادا کر رہا ہے تو وہ ہمارا بیچارہ کسان، بیچارہ ہاری۔ آپ عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم صرف سیلاب سے ڈرتے ہیں، ہم ہر سیزن پریشان ہو جاتے ہیں کہ کیا زیادہ گرمی نہیں ہوگا، یا کیا زیادہ بارش نہیں ہوگا، کیا کم پانی ہوگی یا زیادہ پانی ہوگی۔ یہ باقاعدہ یہ سوال ہم ہر 10 سال بعد نہیں پوچھتے، صرف جب سیلاب آتے ہیں، ہم ہر فصل کے لیے یہ پریشانی رہتی، اور یہ ایک حقیقت بن گیا ہے موسمی تبدیلی کی وجہ سے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا سازش چل رہا ہے اس ملک میں، مافیاز کی طرف سے، بڑے بڑے جو کاروباری طبقے ہیں ان کی طرف سے، بڑے بڑے صنعت کاروں کی طرف سے، بڑے بڑے مل مالکان کی طرف سے، بین الاقوامی قوتوں کی طرف سے۔ پیپلز پارٹی پاکستان کے پسماندہ طبقے کی نمائندگی کرتی ہے، بے نظیر ہاری کارڈ کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں۔ BISP کو عالمی سطح پر پذیرائی ملی، پیپلز پارٹی کا منشور دنیا میں مثال بن چکا ہے۔ مختلف ممالک نے BISP کے طرز پر پروگرام شروع کیے، ایسا کہنا ہے بلاول بھٹو کا، جو کہ تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ ڈی ریگولیٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں وہ کرے جو وہ کر رہے ہیں، اور جو بیچارے غریب لوگ ہیں، پسماندہ طبقہ ہے، ہاری ہے، کسان ہے، ان کو مدد نہ کرے، اس بنیاد پہ ایک ڈی ریگولیشن چل رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت موسمی تبدیلی ہمارے زندگی موت کا سوال بن چکا ہے، اس سے زیادہ احمقانہ یا خطرناک سجیسشن نہیں آ سکتا کہ ایگریکلچر سیکٹر کو ڈی ریگولیٹ کرنا۔ ایگریکلچر سیکٹر کو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، سپورٹ کی ضرورت ہے، مدد کی ضرورت ہے، اور یہ واحد راستہ ہے اس ملک کی معیشت کی ترقی کا۔ نہ صرف ہمیں مدد کرنا ہے، مگر اگر ہم نے موسمی تبدیلی کا مقابلہ کرنا ہے، تیاری پکڑنا ہے، اڈیپٹ کرنا ہے، اپنے آپ کو وہ تبدیلیاں لے کر آنے ہیں، تاکہ آگے جا کے جب یہ موسمی تبدیلی کا باقاعدہ اثر آنا شروع ہو جائے
تو ہمارا زراعی شعبہ زندہ رہے, ہمارا کسان کا کام چلتا رہے, ہم اپنے عوام کو کھانا کھلا سکے, تو بہت ضروری ہے کہ ڈی ریگولیٹ کے بجائے آپ ریگولیٹ کریں. ریگولیٹ کا مطلب کہ موسمی تبدیلی کا ہم تیاری پکڑے. ریگولیٹ کا مطلب کہ ہم اپنا فلڈ اریگیشن جو ہم اب ہزاروں سال سے استعمال کرتے آ رہے ہیں, ہم اس کے بجائے اب سمارٹ اریگیشن کی طرف, گرین اریگیشن کی طرف جائیں, تاکہ اتنا ہی پانی سے ہم زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچا سکیں. ریگولیشن کا مطلب کہ جو ہمارا ان پٹ کاسٹ ہے, اس لیے کہ ہم پرانے طریقے استعمال کر رہے ہیں, وہ نہ صرف بہت مہنگے ہیں مگر ہمارے موسمی تبدیلی میں بھی نقصان پہنچا رہے ہیں. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنا انرجی ٹرانزیشن, سولر ٹرانزیشن, گرین انرجی کی ٹرانزیشن کی طرف بڑھنا چاہیے, انسینٹیوائز کرنا چاہیے, ریگولیٹ کرنا چاہیے, پیسہ دلوانا چاہیے کہ ہمارا کسان کے جو ٹیوب ویلز ہے وہ جنریٹر پہ بجائے, ڈیزل پہ بجائے وہ سولر پہ چلے. ہمیں اس وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے کسان کو وہ بیج پہنچائیں جو چاہے گرمی ہو چاہے سیلاب ہو پھر بھی ان کا کاشت ہو. ہمیں یہ ضرورت ہے کہ ہم اپنے کسان میں انویسٹ کریں اور ان لوگوں کو ان قدرتی آفت کے وقت, جب سیلاب آئے, جب یہ نیچرل فائرز آئے, جب قحط ہو, تو میں اپنا بے نظیر ہاری کارڈ کے تھرو فوراً اسی وقت 5-6 مہینے بعد نہیں, اگلے فصل کے وقت نہیں, اسی وقت آپ کے جیب میں پیسہ دلوا سکوں. تو اگر ہم نے ایک طرف سے موسمی تبدیلی کا مقابلہ کرنا ہے, دوسری طرف ہمارا زراعی شعبہ کو بچانا ہے, تو ہم نے ایسے پالیسیز بنانے ہیں جس سے ہم اپنے کسان کو, ہاری کو مدد پہنچا سکیں. اور میں سندھ حکومت کا بہت شکر گزار ہوں کہ جب کچھ ایسے صوبے ہیں جہاں انہوں نے اپنے کسان کو, اپنے ہاری کو لاوارث چھوڑے ہیں, بیچارے کو پتہ نہیں کیا کیا نام کہہ رہے ہیں, آپ نہ صرف ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں مگر ہر مشکل وقت میں ساتھ دیتے آ رہے ہیں, اور آج سے یہ وعدے کر رہے ہیں کہ آگے جا کے جتنے بھی مشکل وقت ہوں گے, آپ کا سندھ حکومت سندھ کے ہاری کے ساتھ, ہاری کارڈ کے صورت میں ہم ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ جو ہم نے ماضی میں سیلاب کے بعد بیج سپورٹ جو ہمارا پروگرام تھا, اور مختلف 20 ارب کا جو بیج سپورٹ کا پروگرام تھا, اور مختلف طریقے سے جو ہم انٹرونشنز کرتے آ رہے ہیں, اس کو ہمارا خواب ہے کہ ہم ان تمام جو صوبائی حکومت کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے, اور اگر وفاق ملنے کے لیے تیار ہے تو جو بھی وہ بھی انسینٹیوز دے, وہ انسینٹیوز کو ہم ایک صاف ترین کرپشن فری طریقے سے آپ کو پہنچائیں, اور وہ یہ کسان کارڈ کے تھرو, بے نظیر ہاری کارڈ کے تھرو ہم پہنچانا چاہیں گے. شروع میں جو انسینٹیو سی ایم صاحب نے اور وزیر زراعت نے آپ سے شیئر کیے, چاہے وہ سبسڈی کی صورت میں ٹارگٹ سپورٹ ہو, چاہے وہ یہ کراپ انشورنس کی پالیسی ہو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کو, اس ملک کے کسان کو, اس ملک کو, ہاری کو وہ مدد پہنچائے گا جس سے وہ نہ صرف اپنا فصل, اپنا کام کو بچا سکتے ہیں مگر اس ملک کی معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے. مگر یہ بالکل ہی ہمارے لیے ایک آغاز ہے. آگے جا کے انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایسے انقلابی پروگرامز اسی کارڈ کے تھرو آپ کو دلوائیں گے جس سے پاکستان کے کسان کو, پاکستان کی ہاری کو فائدہ ہو. ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کو نہ صرف اپنا بیج کی سپورٹ اس کے تھرو دیا جائے, نہ صرف کہ اگر کوئی قدرتی آفت ہو تو اس قدرتی آفت کے وقت ہم آپ کو کراپ انشورنس دلوا سکیں. تو اگر آپ کی زمین میں سیلاب کی وجہ سے یا کسی بھی قدرتی آفت کی وجہ سے نقصان ہو
تو ہمارا ایک ایسا انشورنس پالیسی موجود ہو کہ اگر پاکستان کے تمام کسان کو نہیں، پاکستان کے تمام زمینداروں کو نہیں، کم از کم ہمارے ہمارے غریب کسانوں کو ہم وہ کراپ انشورنس دلوا کے ان کا نقصان کو کور کر سکیں۔ ہم چاہیں گے کہ آپ کو ہم مالی مدد پہنچائیں تاکہ وہ ان پٹ کاسٹ جو بھرتے جا رہے ہیں رکنے کے کوئی نام ہی نہیں لے رہے، اس میں اگر ہم نے سپورٹ کرنا ہے مالی طریقے سے تو وہ سپورٹ مجھے نہ ملے، اسی پیسہ کو ہم ٹارگٹ کر کے غریب کسانوں کو، غریب پسماندہ طبقہ کو دلوا دیں، اور اس طریقے سے ہم مشکل معاشی حالات میں بھی یہ انشور کر سکیں گے کہ جو چھوٹے زمیندار ہے، جو چھوٹے کاشتکار ہے، جو کسان ہے، جو ہاری ہے، ان کا کام چلتا رہے گا۔ ویسے ہی جب بھی جو بھی کراپ کو ہم انسینٹیوائز کرنا چاہتے ہیں، سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، ہمیں ایک بہت آسان طریقہ ہوگا کہ ہمیں ڈائریکٹلی آپ کا جیب میں اس ہاری کارڈ کے تھرو وہ مالی مدد پہنچائے۔ یا اگر کوئی ایسا واقعہ ہو، قائم علی شاہ صاحب یہاں بیٹھا ہے، ہمارا جو خیرپور کے کھجور ہے میں وہ بہت پسند ہے، مگر جب سیلاب آتا ہے یا مانسون ہو جاتا ہے تو ہمارے فصل کو نقصان پہنچایا جاتا۔ تو جب میرے پاس یہ کارڈ موجود ہوگا تو میں اپنا حکومت کو کہہ سکوں گا کہ یہاں ایک قدرتی آفت ہے، میرے خیرپور کے کسان جن کے کھجور کو نقصان پہنچایا گیا ہے، ان کو ٹارگٹ کر کے مالی مدد پہنچائے تاکہ وہ نقصان کا ہم اوورکم کر سکے۔ ویسے ہی اگر میرے عمر کوٹ کی چلیز کو کوئی نہ کوئی نقصان ہو تو مجھے پتا ہونا چاہیے کہ میرے عمر کوٹ کے کسانوں کے ساتھ ہاریوں کے پاس، غریب جو ہے ان کے پاس بے نظیر ہاری کارڈ ہے، میں نے ان کے چلیز کو بچانے کے لیے مالی مدد پہنچا سکتا ہوں۔ اگر میرے بیچارے ٹنڈر لیار والوں کا جو دنیا کے سب سے مزیدار آم وہاں سے ہی ملتے ہیں، کوئی بیماری پڑ جائے، کوئی کیڑا پڑ جائے، میں نے ان کسانوں کو، ان چھوٹے زمینداروں کو مدد پہنچانا ہے تو بے نظیر ہاری کارڈ کے تھرو مالی مدد پہنچے۔ اگر خدا نہ خواستہ ہمارا لڑکانوں کے امرود کو کوئی نہ کوئی نقصان ہو، جو دنیا کا سب سے مزیدار امرود ہوتا ہے، ان کو تو میں اسپیسیفکلی ان کے سیزن میں اسی وقت یا اس خطرے سے پہلے، اس خطرے کے دوران وہ مالی مدد پہنچا سکتے۔ مثلاً کوئی کیڑا ہو تو وہ مالی مدد پہنچا سکتا ہوں تاکہ آپ اسی وقت نقصان سے پہلے وہ دوائیں لگوا سکے اور آپ اپنا فصل کو بچا سکے۔ ویسے ہی خدا نہ خواستہ میرا سندری آم کو کبھی کوئی نقصان ہو تو پورا سندھ حکومت کا وسائل موجود ہوگا کہ جو بھی ہم سے ہو سکے ہم اپنے میرپور خاص کے سندری جو ہے وہ اپنا ہاری کارڈ کے تھرو، بے نظیر ہاری کارڈ کے تھرو بچا سکے۔ تو یہ ایک آغاز ہے ہمارا ذرائع انقلاب کا، اور ہم شروع کریں گے انشاءاللہ تعالی سندھ کے ہاریوں سے، ہم شروع کریں گے سندھ کے کسانوں سے، ہم شروع کریں گے سندھ کے چھوٹے چھوٹے زمینداروں سے، اور انشاءاللہ تعالی اس ذرائع انقلاب کو پورا پاکستان میں پھیلائیں گے۔ ہمارا منشور میں بھی موجود تھا، ہم نے اپنے پارلیمان میں ابتدائی تقریر میں، اور وزیر اعظم صاحب نے آپ کا اسی پوائنٹ جو آپ کا منشور میں بھی تھا اپنا ابتدائی تقریر میں ذکر کیا کہ آپ کو معلوم ہے اس وقت کہ پاکستان کے عوام کا ٹیکس پیسہ اربوں روپے ہم فرٹیلائزر سیکٹر کو ڈائریکٹلی سبسڈیز کی صورت میں دلواتے ہیں، اور آپ مجھے بتائیں، کسان میرے سامنے بیٹھے ہیں، یہ سبسڈی جو ہم اس لیے دیتے ہیں تاکہ آپ کو فرٹیلائزر ملے اور وہ بھی کم قیمت کو ملے، کیا کبھی ملا ہے؟
आपको ब्लैक में खरीदना पड़ता है, महंगा तरीन खरीदना पड़ता है, मिलता है तो पता नहीं किसको मिलता है, मेरे बेचारे किसान को नहीं, मेरे बेचारे हारी को तो नहीं मिलता। अब हुकूमत का इरादा ये कि आपको मदद पहुंचाए और कोई बड़े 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 नाम के जो हमारे फर्टिलाइजर कंपनीज है वो मजा ले, इसका क्या फायदा? ये अरबों रुपया का जो सब्सिडी, अब मुझे याद नहीं आ रहे हैं, लेकिन बहुत बड़ा सब्सिडी है जो फर्टिलाइजर कंपनी को देते हैं। हमारा मुतालबा है कि ये सब्सिडी फिल फॉर वो फर्टिलाइजर कंपनीज को जो डायरेक्टली देते हैं वो रोका जाए और उसी पैसा को बेनजीर हाड़ी कार्ड के थ्रू, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू या बाकी सूबे भी अपने किसान कार्ड बनाएं और हम वही पैसा जो हम फर्टिलाइजर कंपनीज को देते हैं, अरबों रुपए का सब्सिडी, वो उनको बचाए मेरे किसानों को, मेरे हारियों को बेनजीर हाड़ी कार्ड के थ्रू इनके जेब पे आए ताकि वो जाके खरीदे, और जब वो जाके खरीदे आपका सब्सिडी वो वहां इस्तेमाल करे। अगर हमने पाकिस्तान की मीशत को बचाना है तो सबसे पहले पाकिस्तान की किसान को, पाकिस्तान के ज़राई शोबा को बचाना है। और मैं आज हुकूमत सिंध को, वज़ीर आला साहब को, वज़ीर ज़राअत को और आपकी पूरी टीम को ना सिर्फ इस बात पे मैं वेलकम करता हूं कि मेरा मंशूर का वादा आप 1 साल के अंदर ही अंदर पूरा कर रहे हैं, मगर इंशाअल्लाह ताला जब तक आने वाले इलेक्शंस आते हैं तो आप इसी मंसूबे के थ्रू पाकिस्तान के और खास तौर पे ऑब्वियसली इस सूबे के किसानों को मजीद माली मदद, सपोर्ट, इन्वेस्टमेंट, सब्सिडीज और तैयारी हम पकड़ेंगे कि हम मौसमी तब्दीली का मुकाबला करें और ये जो साजिश हमारा ज़राअत का शोबा के खिलाफ पक रहा है, जो आप सबको नजर आ रहा है, इंशाअल्लाह ताला उसका भी हम जरूर मुकाबला करेंगे। और पाकिस्तान की मीशत में पाकिस्तान का किसान अहम किरदार हमेशा अदा करते हैं, करते आ रहे हैं और आगे जाके भी करेंगे। अब ये तो हो गया मेरा हारी कार्ड जिसका आज हम इफ्तिताह कर रहे हैं, और मैं इंशाअल्लाह ताला यहाँ के मैं जो हारी बैठे हैं आपको मैं अपने हाथों से और मेरे नुमाइंदे जो लड़कानों में और मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में इस वक्त मौजूद हैं वहाँ भी वो इसी तरीके से इसका इफ्तिताह करेंगे। मगर इससे पहले जिस तरीके से हम ज़राई शोबे में भी हारी कार्ड के थ्रू रिफॉर्म लेकर आ रहे हैं, ये पॉलिसी दे रहे हैं आपको मदद करने के लिए, आपके मुंतखब नुमाइंदे के हैसियत में आपके मसाइल हल करने के लिए। एक दूसरा मसला है जिसकी वजह से मैं आपका नुमाइंदगी करते हुए, आपकी नुमाइंदगी करते हुए मैं तो दिन रात काम कर रहा हूं इस्लामाबाद, और उसके बारे में मैं जरूर थोड़ा सा बात करना चाह रहा था, इसलिए कि आप सबको मालूम है कि 18 अक्टूबर 2007 का वाकया हम हर साल मनाते हैं, और इस साल इंशाअल्लाह ताला हम हैदराबाद शहर में 18 अक्टूबर की दहशतगर्दी का वाकया था जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों ने जान की कुर्बानी दी, शहादत कबूल की, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जान बचाने के लिए और पाकिस्तान की जो जमहूरी जद्दोजहद है उसको आगे लेके जाने के लिए। शहीद बीबी जब इसी शहर कराची पहुंची तो मैं आपसे पूछता हूं कि शहीद बीबी की मिशन क्या थी, शहीद बीबी का मंशूर क्या थी, शहीद बीबी का वादा क्या थी? हम अभी भूल गए। बीबी ने वादा किया कि मैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे अमल दरामद करूंगी। इस मिशन पे आई थी
اپنی جدوجہد لڑتی وہ شہادت قبول کرتی. ہم نے 2008 میں اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کی وجہ سے 18ویں ترمیم کی صورت میں بہت سی تبدیلیاں لے کر آئے. شہید بی بی کے جو وعدے تھے وہ نبھائے, ان پہ عمل درآمد کیے, جس کے ذریعے اس ملک کی جمہوریت ملا, جس کے ذریعے ہم نے ایک آمر کو بگایا, جس کے ذریعے ہم نے سارے صوبے کو صوبائی خود مختاری دی, اپنے وسائل کے مالک بنائے, NFC ایوارڈ دلوائے, پختونخوا کا نام کیا, ایٹسٹرا. بینظیر انکم سپورٹ پروگرام آپ کو معلوم ہے. مگر اسی ڈاکیومنٹ میں جو وعدے ہم سے رہ گئے, جو وعدے ہم ابھی تک ان پہ عمل درآمد نہیں کر سکے, کیا ہمیں بس ان وعدے کو بھولنا چاہیے؟ کیا ہمیں بس اپنے مخالفین کے یہ بات ماننا چاہیے کہ کوئی شخص کسی جیل میں کہہ رہا ہے نہیں, اس کا دل نہیں کرتا, اس کا موڈ نہیں ہے, تو ہم اپنے وعدے, اپنے قائد کے وعدے کو بھول جائیں, ان سے پیچھے ہٹے؟ میرا خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن یہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں. ہم جتنے بھی الیکشنز لڑے ہیں, ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے نام پہ لڑتے ہیں. ہم وعدہ کرتے ہیں اپنے عوام سے کہ بی بی کا وعدہ نبھانا ہے, پاکستان بچانا ہے. میں اپنے سندھ کے عوام جو میرے سامنے یہاں موجود ہے, جو مختلف ڈسٹرکٹس میں آن لائن میرے آواز سن رہے ہیں, ان سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا. کیا آپ پاکستان کا عدل کا نظام, انصاف کا نظام سے مطمئن ہو یا نہیں؟ اگر آپ اس نظام سے مطمئن ہو, خوش ہو, سمجھتے ہو کہ اس سے بہتر تو نہ کوئی دنیا میں جوڈیشری ہے, نہ پاکستان میں اس سے بہتر چل سکتے ہیں, تو شاباش. پھر میں نہ ایک الف پہ یا فل سٹاپ کما بھی تبدیل نہیں کرتا ہوں. مگر اگر آپ یہ بات مانتے ہو کہ پاکستان کی جو انصاف کا نظام ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے, وہ انصاف کے نظام نہیں, وہ ناانصافی کا نظام ہے, تو پھر شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ہمارا عدالتی کمزوریاں, عدالت کے نظام میں مسائل کا حل بھی بتایا ہے. شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے جو چارٹر آف ڈیموکریسی بنائی تھی, اس نے وہ ہمیں راستہ دکھا رہی ہے کہ اگر آپ کو انصاف چاہیے تو آپ کو برابر کی بنیادوں پہ نمائندگی ملنا پڑے گا. اگر آپ کو انصاف چاہیے تو عام عدالت کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک مخصوص عدالت چاہیے جس کا صرف یہ کام ہو کہ اس ملک کے عوام کے جمہوری حقوق, بنیادی حقوق, آئینی حقوق کا تحفظ کرے, اور کوئی کام نہ ہو. شہید بی بی نے اپنے سیاسی زندگی میں جو سب کچھ دیکھی اس عدالت کے نظام, اس پورا ایکسپیرینس کے نتیجہ میں شہید بی بی ہمیں یہ راستہ دکھا رہی ہے کہ جب تک برابری کی بنیاد پہ کہ وفاق کی عدالت ایسا ہو جس میں جتنے ججز پختونخوا سے تعلق رکھے اتنا ہی ججز پنجاب سے تعلق رکھے, اتنا ہی ججز سندھ سے تعلق رکھے, اتنا ہی ججز بلوچستان سے تعلق رکھے, تاکہ ہمارا یہ خوبصورت وفاق برابر کے بنیاد پہ ہمارے چاروں صوبوں کے منصف بیٹھے اور یہ اہم سوالات کے جواب دے
کہ ہمارا آئین میں کیا لکھا ہے، ہمارے عوام کے بنیادی حقوق کا تحفظ کیسے کرنا ہے، اور اگر خدا نخواستہ کسی وفاق کا فیڈریٹنگ یونٹ کا جھگڑا ہو، مسئلہ ہو کسی دوسرا وفاق کی فیڈریٹنگ یونٹ سے، یا کسی یونٹ کا جھگڑا کس وفاق سے کیوں نہ ہو، تو پھر ایک ایسا فورم ہو جہاں یہ وہ جھگڑے بھی حل کیے جائیں۔ اس کے لیے ایک وفاقی آئینی عدالت اور ساتھ ساتھ اپنے جوڈیشری کا اپوائنٹمنٹ کا پروسیس کرنا۔ میرے نہیں، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے، جو وہ 18 اکتوبر پہ یہاں کراچی میں آئی تھی، تو تب بھی وہاں شہید بی بی کا یہ مطالبہ تھا۔ جب لیاقت باغ میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی آخری تقریر کی، تو یہی منشور تھی جس کے لیے وہ کیمپین کر رہی تھی۔ اس دوران اپنی جان کی قربانی دی، شہادت قبول کی۔ جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں پیچھے ہٹوں، میں ان کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ تو پیچھے ہٹے۔ کیا مطلب کہ ٹائم جو ہے وہ صحیح نہیں، اب نہیں تو کب؟ قائد عوام کو آپ نے شہید کیا، ہم نے کہا ملوڈ۔ آپ نے عامر ضیاء کو اجازت دی ملک پہ راج کرنے کا، آئین میں ترمیم لے کر آنے کا، فیڈرل شریعہ کورٹ کو قائم کرنے کا، تب کسی کو کوئی فکر نہیں، تب بھی ملوڈ۔ آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف 90 کے دہائے دیکھے، کیا کیا نہیں کیا ہو۔ میں گواہ ہوں، میں اسی سندھ ہائی کورٹ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ جاتی تھی، اسی کوٹ لکھپت جیل شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ جاتی تھی۔ مجھے جتنا اس عدالتی نظام کا پتہ ہے، اندر کا پتہ ہے، کسی اور سیاستدان کو نہیں پتا۔ آپ نے کیا کیا؟ مشرف نے آمریت رکھا، تب بھی آپ نے کہا ہمارا اسی نظام نے، جس نے آپ کا حق کا دفاع کرنا ہے، جس نے ہمارا آئین کا تحفظ کرنا ہے، وہی عدالت جس کا ذمہ داری ہے کہ آئین کا تحفظ کرے، وہی عدالت اجازت دیتا ہے ایک فوجی جنرل کو کہ وہ اپنا مرضی کا آئین بنائیں اور ہم کہیں ملوڈ۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے چارٹر ڈیموکریسی میں جب یہ وعدے طے کیے، تو اسٹیبلشمنٹ اور عدالت نے ہر ہتھکنڈا استعمال کیا تاکہ ہم یہ برابری نہ لے سکیں، تاکہ ہم یہ انصاف نہ لے سکیں۔ انہوں نے، چیف جسٹس افتخار چودھری نے ایک ایسا نظام شروع کیا جس سے عوام کو انصاف تو نہیں ملتا، ہری کو انصاف نہیں ملتا، مزدور کو انصاف نہیں ملتا، بٹ انصاف اگر کسی کو ملتا ہے تو جج صاحب کو ملتا ہے۔ ہمیں تخت دار پہ لٹکا دے، ہمیں سکر جیل میں ہمارے عورتیں کو بند کرے، ہمیں ہمارے والدین کو 11 سال جیل میں رکھے، ہمارا کیس کراچی سے پنڈی شفٹ کرے، ہمارے گھر کے عورتوں کو گھسیٹ کے گرفتار کرے، یہ ہے آپ کا کمپلیٹ جسٹس؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہم بس کہیں ملوڈ، ایسے جیسے ہے ایسے چلتے رہے؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس لیے کہ ہمارا طریقہ مفاہمت کی سیاست کا ہے،
आपने ये समझा कि हमने हर जुल्म को भूलना है, हम तो हिसाब लेते ही नहीं है। अल्लाह ताला की तरफ से एक कुदरत का निजाम है, कभी वो वक्त आएगा कि हर एक गुनाह का जवाब देना पड़ता है। और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो आइन में तरमीम की सजेशंस दी हैं, वो 100% शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वो वादे पे मबनी है जिस पे शहीद बीबी ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन किया। 18 अक्टूबर के वक्त अपने ये कैंपेन शुरू किया, तो हमारा भी 18 अक्टूबर आ रहा है। मैं पाकिस्तान के अवाम को दावत देता हूं कि मुझे हैदराबाद शहर में आप ज्वाइन करें। हम इंशाअल्लाह ताला सब मिल के मुतालबा करेंगे इंसाफ का, हम सब मिल के मुतालबा करेंगे जुडिशल रिफॉर्म्स का, हम सब मिल के मुतालबा करेंगे बराबरी की नुमाइंदगी का। जो मेरे दोस्त चियाले जो मेरे बात सुन रहे हैं, ये आपके लिए भी मेरे हदायत है, पार्टी के इंस्ट्रक्शंस हैं कि ये जो प्रोपेगेंडा चल रहा है, आपके पास हर सवाल का जवाब है, पीछे ना हटे, आप अवाम के जाए, अवाम को समझाएं कि हम आपके लिए ये काम करने जा रहे हैं, जल्दी और फौरी इंसाफ दिलवाना है। अब मैं एक कोशिश करूंगा कि हम पॉलिटिकल पार्टीज के कंसेंसस के साथ सियासी जमातों का मुशावरत के साथ एक ऐसा कंसेंसस डॉक्यूमेंट बनाएं के लिए हमारे पास एक जमहूरी और साफ तरीके से इस आईनी तरमीम को हम अपने पार्लियामान से पास करवा सके और अपने अवाम को फायदा दे सके। इंशाअल्लाह ताला इस काम के हवाले से मैं कल एक बार फिर मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मिल रहा हूं। आपको मालूम है कि माजी में जब भी इस मुल्क में आइन साजी हुआ है तो पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान साहब का जमात का बहुत ही अहम किरदार रहा है, और हमारा उम्मीद है कि जैसे माजी की तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUIF ने मिल के इस सरजमीन बेआइन को अपना पहली जमहूरी वफाकी इस्लामी आइन दिया, वैसे ही इंशाअल्लाह ताला हम मिल के 26th अमेंडमेंट का तरमीम की सूरत में इस मुल्क की इंसाफ का निज़ाम में बेहतरी लाएंगे। एक समझाने के लिए कि मैं मांग क्या रहा हूं, आपको वो मैं बयान करना चाहूंगा कि मैं कह क्या रहा हूं, हमारा जिद्दोजहद किस चीज के लिए है। और आप मेरे साथ थोड़ा मदद करे या मदद नहीं करे, लेकिन देखते हैं, कोशिश करते हैं कि हम चाहते हैं क्या है। आसान लफ्ज़ों में मैं उर्दू में समझाना चाहूँगा और फिर मैं कोशिश करूँगा कि मैं सिंधी में समझाऊँ, ताकि कि हम मांग क्या रहा है, मांग क्या रहा है, सिर्फ बराबरी। बराबरी की बुनियाद पे हमने 18वीं तरमीम की सूरत में डेवोल्यूशन किया। बराबरी हमने लिया जब कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने 1 यूनिट तोड़ के हमें सूबे दिए, 1 यूनिट
तोड़ के हमें बराबरी के बुनियाद पे पार्लियामान दिया और वफाक की नुमाइंदगी के लिए सेनेट दिया, तो उसी बराबरी की बुनियाद पे हम बराबरी मांग रहे हैं। और एक शेर है जिसको मैं अपने मकसद के लिए चेंज कर रहा हूं कि बराबरी सरासरी असा घरू था आई ए थ्री अदल इंसाफ जय थ्री, अदल इंसाफ जय थ्री। एक बार फिर कोशिश करता हूं, इसलिए मेरे उर्दू से ज्यादा कमजोर तो मेरा सिंधी होता है, और इस पे मीम्स तो बनने हैं, लेकिन अगर हम मीम्स की गुंजाइश छोड़ते नहीं हैं तो फिर आप अपने जो काम है वो कैसे करेंगे। एक बार फिर, बराबरी सरासरी असा घरू था ए त्री अदल इंसाफ जय त्री, अदल इंसाफ जय त्री। हम इस्लामाबाद वालों के लिए इसको मैं अब इसका तर्जमानी भी करता हूं कि बराबरी सरासरी हम मांगते हैं इतनी, हम मांगते हैं इतनी, अदल इंसाफ जितनी, अदल इंसाफ जितनी। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तंजीम को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन को, इस मुल्क के अवाम को दावत देता हूं कि 18 अक्टूबर को हैदराबाद शहर से, जहां से हर जमहूरी जदोजहद शुरू हुआ है, जहां से इस मुल्क का हर इनकलाब का पहला जो शुरुआत है वो हमारा हैदराबाद में होता है। इंशाअल्लाह ताला 18 अक्टूबर को हम सब हैदराबाद में जमा करके अपना बराबरी का मुतालबा, सिर्फ इतनी अदल इंसाफ जितनी। आप सबका बहुत शुक्रिया। अब मैं चाहूँगा कि मेरे जो साथ यहाँ हरी मौजूद है, हम इनको अपने हरी का दे दें।